This segment is brought to you by Deathless Cerelac, Nanne Pet Ki Badi Ghiza. Jo kuch bhi mangna se maan Allah ke habib shah-e-anbiya se maan ab tak kahan andheron mein bhatka hua tha tu roshni ki chaah hai noore khuda se maan kehne subhanallah mera koi nahi hai tere siwa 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 main banke sawali aaya hu main banke sawali aaya hu mera koi nahi hai tere siwa mera koi nahi hai tere siwa mujhe nazar karam ki bheek mile aata bheek mile mujhe bheek mile aata bheek mile mujhe bheek mile mujhe nazar karam ki bheek mile main ye jhooli khali laaya hu mera koi nahi tere siwa mera koi nahi hai tere siwa baja gunahon mein guzri hai zindagi sari baja gunahon mein guzri hai zindagi sari main tujhko bhool gaya tha rehmate bari main tujhko bhool gaya tha rehmate bari गुनाहगार सही फिर भी खुश नसीब हूँ मैं गुनाहगार सही फिर भी खुश नसीब हूँ मैं शरीक उम्मत आली मैं ए हबीब हूँ मैं शरीक उम्मत आली मैं हबीब हूँ मैं खाक बन के फिजा में बिखर गया होता मैं खाक बन के फिजा में बिखर गया होता वसीला मिलता ना तेरा तो मर गया होता भीख मिले आका भीख मिले मुझे भीख मिले आका भीख मिले मुझे नजर करम की भीख मिले मैं ये जो जुबानी लाया हूँ मेरा कोई नहीं है तेरे सिवा मेरा कोई नहीं है तेरे सिवा या रसूल के हबीब गए न हो जीना हराम है इसी के हबीब गए न हो जीना हराम है सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल
حبیب اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جیتے رہیے, خوش رہیے. آپ لوگوں سے ایک سال بعد پھر ملاقات ہو رہی ہے. کیسے ہو آپ لوگ؟ الحمدللہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور میں دیکھ رہی ہوں کام میں, پڑھنے میں, روحانیت میں اور اضافہ آ گیا ہے ہمارے بچوں کے. کیسے لگے جی؟ آئے ہمیشہ بیٹا. کیسے ہو, ٹھیک ہو؟ کون سے نئے نئے کلام آج کل پڑھ رہے ہو اور اچھے کلام؟ کلام تو مختلف زبانوں میں, ابھی ہمارا ایک البم میں آیا تھا جس میں ہم نے پشتو, بلوچی, گجراتی, عربی, فارسی. ارے بلوچی بھی, اور اس میں ہم نے کلام پڑھے تھے. اچھا, مجھے کسی دن بلوچی کلام ضرور سنانا. آپ کو سنائیں گے؟ ضرور سنانا, ضرور سنانا میرے پیارے پیارے بچوں کے لیے. سبحان اللہ, ذرا کہیے زور تار طریقے سے. جزاک اللہ خیر. یہ جو ہیں تھوڑے سے انچز میں ان کے ڈفرینس آئے ہیں, پچھلے سال تھوڑے اور چھوٹے تھے یہ. تو جب پہلی دفعہ پڑھنے آئے میں نے کہا یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے نا, میں پریشان ہو گئی, یہ آواز نکلی کہاں سے. لیکن ماشاء اللہ آپ اور کانفیڈنس کے ساتھ ماشاء اللہ میں نظر آ رہے ہیں آپ مجھے. اچھی باتیں, اچھے احساس, اچھی چیزیں اگر ہمارے عمل میں نہ ہوں. کیا ہو گیا کاشف؟ مسئلہ ہو گیا؟ اچھا. اگر اچھی چیزیں نہ ہوں تو اچھی باتیں تو دیوار پہ بھی لکھی ہوتی ہیں بھائی. کوئی اچھی چیز, ذرا مائک دیں ہماری عوام کو, کوئی اچھی چیز ایک دیوار پہ آپ نے پڑھی ہو کہ دوسروں کی طرف مسکرا کے دیکھیں, راستے میں کوڑا کرکٹ نہ پھینکیں, اور اسی کے سامنے سب سے زیادہ کوڑا کرکٹ پڑا ہوتا ہے سب سے زیادہ. دے دیں مائک ان کو. ہاں ہاں, کھڑے ہو جائیں, جنہیں بات کرنی ہو کھڑے ہو جائیں حق کے ساتھ. دیکھیں ہاں, جب تک حق اپنا صفائی نفس ایمان ہے. اوئے کیا بات کی ہے بھائی, چھٹکی نے صفائی نصف ایمان ہے. سب سے زیادہ کچرا اس کے نیچے کھڑا ہوگا جی, سب سے زیادہ ہے نا. آتے جاتے سب کے جو چیزیں ہیں نا وہ ادھر ہی ہو رہی ہوں گی سب. خیر, آپ یہی ہے کہ اب ہم جائیں گے کوئز کی طرف اپنے, اور ہمیں کم سے کم تین پیئرز چاہیے, تین ہسبینڈ اینڈ وائف اگر نیچے آ جائیں انعامات جیتنے کے لیے. آ جائیں, وہ کھڑی بھی ہو گئی, انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو پکڑ بھی لیا. اگر میں تمہیں چھینتے اور چیرتے لے آؤں گی نیچے. آ جائیں آپ دونوں, آ جائیں. اور آپ کی بیگم کہاں کہاں بیٹھی ہیں؟ آپ کی بیگم آپ کو پہچاننے سے انکار کر رہی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں بیگم کو نکالو, بیگم دے گی تیرے پیچھے پلٹ کے. کون ہے؟ مجھے صرف تین پیئر چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آئیے پلیز کاسٹیوم کی طرف جائیے. بڑا مزیدار کوئز اور بائک جیتنے کا, بس ہمیں صرف تین عدد جوڑوں کی ضرورت ہے. بیگم کہاں ہے؟ بھابھی آئی نہیں رہی, دے گی تیری آپ کی طرف. کہاں ہیں وہ دیکھو, آپ پہچان ہی نہیں رہی آپ کو. ہاں سسٹر کے ساتھ, بس یہی ہے خواتین کا, جہاں بٹھا دو باتیں شروع. بھیا میں کیا بتاؤں, آئے ہائے بس وہاں بٹھائے ہوئے بےچارے شوہر کو, میرے بھائی کو معصوم سے چھوڑ کے ساری باتیں بہنیں وہیں شروع ہو گئی ہیں. ہر دن اور رات ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آتے ہیں اور ان کو دکھائے جائیں گے کچھ کلپس. آج کلپس اور بھی مزیدار ہیں, آج کلپس اور بھی انٹرسٹنگ ہیں. آج کلپس کو یہ دیکھ کر پہلے تو یہ دیکھیں گے ہمارے جو ٹیمز ہیں, اور پھر ان سے ہوں گے اس کلپ کے حوالے سے سوال. اب آج کوئی گر رہا ہے یا ٹوٹ رہا ہے یا بچ رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے بائکس جیتنی ہے آج ہمارے پاس بائک سے, خواتین حضرات وقت میں جانے سے پہلے بتاؤں, ایک بائک گولڈن پرل کی طرف سے اس راؤنڈ میں, سپر پاور کی طرف سے بائک ہے, ہائر کی طرف سے ہمارے انعامات, انوریکس کی طرف سے, خرچ جا مشینی کی طرف سے, یونیک کی طرف سے اور بہت سارے انعامات. وی ول بی رائٹ بیک. خواتین حضرات, رمضان عشق ہے ایک خوبصورت انداز میں آغاز کر چکا ہے, ساتھ رہیے گا.